सच ये है भारत जंग हार गया है। भारतीय हुकूमत को तस्लीम करने में 1 माह का वक्त लगा। हमने उनके तैयारे मार गिराए। पाकिस्तान ने भारत के 6 तैयारे मार गिराए। सरबराह पाकिस्तानी सिफारती मिशन बिलावल भुट्टो का न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स में चीनी मीडिया को इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान बातचीत के लिए तैयार है, भारत नहीं। अमन तब तक मुमकिन नहीं जब तक हम डायलॉग में शामिल न हों। आलमी बरादरी खित्ते में क़याम अमन के लिए अपना किरदार अदा करे। भारत को सिफारती सतह पर बेनकाब करने का मिशन। वज़ीर-ए-आज़म के मावन ख़ुसूसी तारिक फ़ातमी की दौरा रूस में रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारोव से मुलाकात। तारिक फ़ातमी ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सदर पुतिन को लिखा गया ख़त हवाले कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म की नेक ख्वाहिशात से आगाह किया और रूसी वज़ीर ख़ारजा को दो तरफ़ा ताउन वसी करने के अज़्म से आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने NFC अवार्ड में खैबर पख्तूनख्वा के हिस्से पर कमेटी तश्कील देने का ऐलान कर दिया। पेशावर में अमन ओमान की सूरत-ए-हाल पर जिरगे से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने खिताब करते हुए कहा, NFC अवार्ड को दोबारा देखने के लिए एक कमेटी बनाई है। अगस्त में NFC अवार्ड की मीटिंग होगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने मुख्तलिफ मुतालिबात किए हैं। जिरगे में अमायदीन ने जो बातें की उन पर गौर व फिक्र करके फैसले करने होंगे। जब तक दहशतगर्दी के खिलाफ जंग खत्म नहीं होती, फंड जारी रहेगा। विफाक से जो कुछ हो सका वो करे ताकि मसाइल हल हों। मुल्क दुश्मनों के खात्मे का मिशन। बलूचिस्तान में 2 ऑपरेशन के दौरान फितना-उल हिंदुस्तान के 7 दहशतगर्द हलाक। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मच में फितना-उल हिंद के 5 दहशतगर्दों को हलाक किया। ISPR के मुताबिक कल्लात में 2 दहशतगर्द जानलेवा हासिल किए। हलाक दहशतगर्दों से भारी असलहा बरामद, गोला बारूद भी मिला। दहशतगर्द फोर्सेस और अवाम पर हमलों में मुलव्विस थे। सदर और वज़ीर आज़म का बलूचिस्तान में कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। फितना अल हिंदुस्तान के 7 दहशतगर्द जहन्नुम हासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस की तारीफ। सदर मुमलिकत ने कहा, भारत अपनी प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैला रहा है। दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे तक सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, दहशतगर्दी के खात्मे तक जंग जारी रहेगी। फितना अल हिंदुस्तान के अज़ाइम नाकाम बनाने के लिए कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ है। बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है और वो कभी पाकिस्तान से अलग नहीं हो सकता। हिंदुस्तान और हिंदुस्तान प्रॉक्सीज पूरे खित्ते के लिए खतरा हैं। बलूचिस्तान पाकिस्तान की मईशत और मुआशरत में रचा बसा है। बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे अमीर सूबा है। DG ISPR अहमद शरीफ चौधरी की हिलाल टॉक्स में असातिज़ा से खुसूसी गुफ्तगू। मुल्क भर से 1950 से ज़ायद सीनियर मेंबरान ने शिकर की। कहा, भारत से मुकम्मल माली मावनत हासिल है। BLA की क़यादत हिंदुस्तान में है। हालिया तनाज़े में पाकिस्तान ने 96 घंटे मुकम्मल तौर पर अपने वसाइल पर इन्हिसार किया। कहीं से कोई मदद नहीं ली। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान ने जो आलात इस्तेमाल किए वो ऐसे ही हैं जैसे भारत के पास हैं। पाकिस्तान ने कुछ साजो सामान दूसरे ममालिक से खरीदा। हकीकी वक्त में पाकिस्तान ने सिर्फ और सिर्फ अंदरूनी सलाहियतों पर इन्हिसार किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी PTI से मुलाकात न करवाने पर तौहीन अदालत दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर ली। फोकल पर्सन नियाजुल्लाह नियाजी की जानिब से दायर अदालत को दरख्वास्त पर कल समाअत होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने केस की कॉज लिस्ट जारी कर दी, जिसके मुताबिक कायम मुकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की सरबराही में लार्जर बेंच तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत करेगा। बानी ने कहा है, अब एहतजाजी तहरीक के सिवा कोई रास्ता नहीं बचा। इस्लामाबाद की कॉल देने के बजाय पूरे मुल्क में एहतजाज होगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने बानी PTI से अडयाला जेल में होने वाली मुलाकात की तफसील बता दी। कहा, बानी PTI के पैटर्न इन चीफ होंगे। मैं पार्टी का चेयरमैन हूँ। चेयरमैन ना होने की सूरत में सबको पता है नताइज क्या होंगे। एहतजाज की जिम्मेदारी हमेशा अली अमीन गंडापुर को दी जाती थी। अब ऐसा नहीं। एहतजाज के हवाले से मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ जिम्मेदारियाँ दी जाएंगी।
वज़ीर आला सिंध ने मलीर जेल से कैदियों के फरार होने के वाक़े पर तशवीश का इजहार कर दिया। कैदियों को बैरकों से निकालना संगीन गलती करार दे दिया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, जेल से 216 कैदी फरार हुए, जिनमें से मुतादिद को दोबारा गिरफ्तार किया गया है। जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। बाज़ कैदियों ने पुलिस से असलहा भी छीना। मफरूर कैदी खुद वापस ना आए तो उनके खिलाफ जेल तोड़ने का मुकदमा दर्ज होगा। वज़ीर आला सिंध ने IG जेल खानाजात को ओहदे से हटा दिया। DIG जेल और सुपरिटेंडेंट मलीर जेल को मुअत्तल कर दिया गया। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की मीडिया से गुफ्तगू कहा, कमिश्नर कराची और एडिशनल IG कराची वाक़े की इंक्वायरी करेंगे। मलीर जेल से फरार कैदियों में कोई हाई प्रोफाइल नहीं था। 24 घंटों के अंदर आने जाने वाले कैदियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। जिन्हें पुलिस गिरफ्तार करके लाएगी उनके खिलाफ जेल तोड़ने की दफात लगाई जाएंगी। सिंध हुकूमत ने DIG जेल कराची हसन सहतू को मुअत्तल करके DIG जेल सखर मोहम्मद असलम मलिक का कराची तबादला कर दिया। चीफ सेक्रेटरी सिंध ने वज़ीर आला सिंध की हिदायत पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कमिश्नर कराची एडिशनल IG मलीर जेल ब्रेक होने की तहकीकात करेंगे। महकमा जेल का 22 के करीब सिपाही और हेड कांस्टेबल भी मुअत्तल करने का फैसला। IG सिंध गुलाम नबी मेमन का मलीर जेल का हंगामी दौरा, सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया और जेल हुकाम से तफसीली ब्रीफिंग ली। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, मलीर जेल में कैद ज़्यादातर कैदी मनशियात के मुकदमात में मुलव्वस होते हैं। कई अफराद नफ्सियाती मसाइल का शिकार होते हैं। IG सिंध के पुलिस और रेंजर्स की बरवक्त और मौसर कार्रवाई की तारीफ कहा। मुतअद्दिद कैदियों को दोबारा हिरासत में लिया जा चुका है। मलीर जेल से फरार कैदी की मां ने कानून की पासदारी की मिसाल कायम कर दी। फरार होने वाले कैदी की मां ने वापस जेल भिजवा दिया। नौजवान गुलाम हुसैन घर पहुंचा तो और बताया कि जेल से फरार होकर आया है। मां ने कानून की पासदारी पर यकीन रखते हुए अपने बेटे को वापस जेल पहुंचा दिया। मां ने पुलिस के हवाले किया और अपने बेटे की गलतियों की माफ़ी भी मांगी। टिकटॉकर सना यूसुफ को कत्ल करने वाला मुलजिम फैसलाबाद से गिरफ्तार, आला कत्ल बरामद। सना यूसुफ को कत्ल करने वाला भी टिकटॉकर निकला। पुलिस मुलजिम को CCTV वीडियो और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से गिरफ्तार कर सकी। मुलजिम का असल नाम उमर हयात उर्फ काका है। सना यूसुफ के कत्ल का मुकदमा वालिदा की मुद्दियत में थाना संबुल में दर्ज। मतन के मुताबिक पीर की शाम 5 बजे हमलावर घर में दाखिल हुआ और सना यूसुफ पर फायरिंग की। फायरिंग के बाद हमलावर फरार हो गया। टिकटॉकर सना यूसुफ के कत्ल से शहर में तशवीश की लहर थी। कातिल की गिरफ्तारी के लिए 60 टीमें तश्कील दी गईं। टीमों ने 11 छापे मारे, 130 कैमरों की फुटेजेस हासिल की। फैसलाबाद में 3 छापे मारे गए जिसमें मुलजिम को गिरफ्तार किया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान IG इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी ने कहा, मुलजिम सना यूसुफ से दोस्ती करना चाहता था। मकतूला की जानिब से मुसलसल पेशकश मुस्तरद होने पर उमर ने इंतहाई कदम उठाया। कातिल से असलहा और सना यूसुफ का मोबाइल बरामद किया गया। केस चैलेंज था, टीम ने मेहनत की और मुलजिम गिरफ्तार हुआ। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का टिकटॉकर सना यूसुफ कातिल के मुलजिम को गिरफ्तार करने पर इस्लामाबाद पुलिस को खिराज तहसीन। गिरफ्तार मुलजिम से पुलिस ने आला कातिल भी बरामद कर लिया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, इस्लामाबाद पुलिस ने 20 घंटों के अंदर मुलजिम को गिरफ्तार किया। पुलिस ने मुलजिम से पिस्तौल और मकतूला का मोबाइल भी बरामद किया। मुलजिम ने कत्ल का एतराफ़ कर लिया। डिफेंस वाक़े का मरकजी मुलजिम सलमान फारूकी का 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। सिटी कोर्ट में नौजवान पर तशद्दुद के केस की समाअत हुई। पुलिस ने सलमान फारूकी समेत दीगर मुलजिमान को अदालत में पेश किया। अदालत का आइंदा समाअत पर मुकदमे की रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। नौजवान को तशद्दुद को निशाना बनाने के वाक़े में मुलव्विस मरकजी मुलजिम समेत गिरफ्तार मुलजिमान की तादाद 4 हो गई। डिफेंस वाक़े में नौजवान पर तशद्दुद करने वाला एक और शख्स गिरफ्तार। केस में गिरफ्तार अफराद की तादाद 4 हो गई। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम भी नौजवान पर तशद्दुद करते नजर आया। पुलिस ने मुलजिम को फुटेज की मदद से गिरफ्तार किया। शहरी पर तशद्दुद के वाक़े में मुलव्विस मरकजी मुलजिम को पुलिस ने गुज़श्ता रोज़ गिरफ्तार किया था।
شہری پر تشدد کرنے والا خود عوامی رد عمل کا نشانہ بن گیا۔ ملزم سلمان فاروقی عدالت میں پیشی کے بعد وکیل نے تھپڑ رسید کر دیا۔ سرعام نوجوان کی تذلیل کرنے پر احاطہ عدالت میں موجود لوگوں نے بھی غصہ نکالا۔ مارو مارو کے نعرے لگنے کے بعد دیگر افراد نے بھی ملزمان پر تھپڑ اور لاتیں برسا دیں۔ پولیس اہلکاروں نے فوری ملزمان کو مشتعل ہجوم سے نکال کر عدالت سے باہر لے گئے۔ وفاق کی بجٹ پیش کرنے کی تیاریاں مکمل۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے دونوں ایوانوں کا اجلاس 10 جون کو طلب کر لیا۔ قومی اسمبلی کا اجلاس 10 جون کو شام 5 بجے ہوگا۔ سینٹ کا اجلاس 10 جون کو شام 6 بجے ہوگا۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کی پاکستان کے لیے $80 کروڑ کے مالیاتی پیکج کی منظوری۔ پیکج ریسورس موبلائزیشن ریفارم پروگرام کے تحت فراہم کیا جائے گا۔ پیکج میں $30 کروڑ پالیسی بیسڈ لون کی صورت میں اور $50 کروڑ پروگرام پر مبنی گارنٹی کی صورت میں شامل ہیں۔ وزارت خزانہ نے کہا، پیش رفت وزارت اقتصادی امور اور وزارت خزانہ کی مشترکہ کوششوں کا نتیجہ ہے۔ اقدام کا مقصد ملکی وسائل کو مؤثر طریقے سے متحرک کرنا ہے۔ اسٹیٹ بینک نے عید الاضحیٰ پر جمعہ تا پیر تعطیلات کا اعلان کر دیا۔ مرکزی بینک کی جانب سے جاری مراسلے کے مطابق بینک دولت پاکستان عید الاضحیٰ کے موقع پر 6 تا 9 جون عام تعطیلات کے سبب بند رہے گا۔ گزشتہ روز وفاقی حکومت نے بھی ملک بھر میں عید الاضحیٰ کی تعطیلات کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، جس کے مطابق ملک بھر میں 6 تا 9 جون تک تعطیلات ہوں گی۔ پاکستان ایک بار پھر آگے بڑھنا شروع ہو گیا ہے۔ دنیا نے دیکھا پاکستان ایک مضبوط ملک بن کر ابھر کر سامنے آیا۔ پنجاب میں حالات دن بدن بہتر ہوتے جا رہے ہیں۔ نون لیگ کے صدر نواز شریف کی لندن میں گفتگو، کہتے ہیں شہباز شریف اور مریم نواز کے اچھے کاموں کی وجہ سے عوام نے ضمنی انتخاب میں ووٹ دیا۔ اقوام متحدہ کو احساس ہونا چاہیے کہ کشمیر پر منظور شدہ قراردادوں پر عمل ہونا چاہیے۔ پوری دنیا کی نظریں مسئلہ کشمیر پر لگی ہوئی ہیں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں نیا ریکارڈ قائم، کاروباری ہفتے کے دوسرے روز تیزی، 100 انڈیکس 1573 پوائنٹس اضافے سے 1,20,450 کی ریکارڈ سطح پر بند۔ وفاقی بجٹ میں متوقع چھوٹ اور شرح سود میں کمی کی امیدوں پر سرمایہ کار مارکیٹ میں سرگرم رہے۔ مارکیٹ میں آج 467 کمپنیوں کے 57 کروڑ 81 لاکھ شیئرز کے سودے کیے گئے۔ پی آئی اے نے سعودی عرب آنے اور جانے والے مسافروں کے لیے بڑی رعایت کا اعلان کر دیا۔ پی آئی اے کے ترجمان کے مطابق سعودی عرب کی پروازوں پر رعایت پر فوری عمل درآمد ہوگا۔ مسافر 9 جون تک اس پیشکش سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ پنجاب کابینہ نے جرنلسٹ ہاؤسنگ سوسائٹی فیز 2 کے لیے روڈا سے زمین کی خریداری کے لیے 40 کروڑ گرانٹ کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت کابینہ اجلاس میں بڑے فیصلے، پنجاب میں الیکٹرک گاڑیوں کی رجسٹریشن کا نیا نظام متعارف کروانے کی منظوری۔ اس موقع پیش نظر لاہور میں گرین ایریاز کی ڈیولپمنٹ کا ایجنڈا منظور، لاہور میں میڈیکل سٹی کے قیام کے لیے زمین کے حصول کی منظوری بھی دے دی گئی۔ صدر آصف زرداری سے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کی ملاقات۔ پنجاب اسمبلی میں قانون سازی سمیت پارلیمانی امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ پنجاب میں پیپلز پارٹی کو درپیش مسائل پر تفصیلی بات چیت ہوئی۔ پنجاب میں پاور شیئرنگ فارمولے پر عمل درآمد نہ ہونے کا معاملہ بھی زیر بحث آیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا نیشنل سائبر کرائمز انویسٹیگیشن ایجنسی کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، NCCIA کی ہیلپ لائن سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ محسن نقوی کی عملے سے ملاقات، ہیلپ لائن، فورینزک لیب، نیٹ ورک سیکیورٹی سمیت مختلف شعبوں کا جائزہ لیا۔ گفتگو میں کہا NCCIA کی ہیلپ لائن مکمل فعال ہے، شہری 1799 پر شکایات درج کروا سکتے ہیں۔ وزیر داخلہ کی سائبر کرائم شکایات کے فوری ازالے کی ہدایت۔ ایئرپورٹس اور پاک فضائیہ کی ایئر بیسز کو محفوظ بنانے کے لیے اہم فیصلہ۔ پنجاب میں ہوائی اڈوں اور ایئر بیسز کے اطراف 15 کلومیٹر تک دفعہ 144 نافذ۔ کبوتر بازی، آتش بازی، ڈرون، لیزر لائٹ کا استعمال اور آلائشیں پھینکنے پر مکمل پابندی۔
نوٹیفیکیشن کے مطابق صوبے بھر میں پابندیوں کا اطلاق 5 جون سے 20 جون تک ہوگا۔ ترجمان محکمہ داخلہ پنجاب کا کہنا ہے فیصلہ انسانی جانوں اور املاک کو محفوظ بنانے کے لیے کیا گیا۔ باجوڑ اور بنوں میں دہشت گردوں کے 2 مختلف تھانوں پر حملے، پولیس نے بروقت اور بہادری سے حملہ ناکام بنا دیا۔ جوابی کارروائی میں دہشت گرد پسپا ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق حملے میں SHO فضلی رحمان سمیت 4 اہلکار زخمی ہوئے۔ زخمیوں میں شاکر، توسم اور محمد حسن شامل ہیں، جنہیں فوری طور پر ہیڈ کوارٹر خار اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس اور شدت پسندوں کے درمیان تقریباً 50 منٹ تک شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا بنوں میں تھانے پر دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنانے پر پولیس کو خراج تحسین۔ کہا پختونخوا پولیس نے جواں مردی سے فتنہ الخوارج کا حملہ ناکام بنایا۔ پولیس کی جرأت مندی لائق تحسین ہے۔ پولیس نے ماضی میں بھی دہشت گردوں کو دلیری سے شکست دی۔ پولیس نے فتنہ الخوارج کو منہ توڑ جواب دے کر ان کے مذموم عزائم کو ناکام بنایا۔ پختونخوا پولیس کے بہادر سپوتوں پر فخر ہے۔ کراچی کے مختلف ترقیاتی منصوبوں پر کام تیزی سے جاری ہے۔ تمام صوبوں سے لوگ کراچی میں کاروبار کے لیے آتے ہیں۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام یمن کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا کراچی میں بہترین صحت کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ کراچی جیسی صحت کی سہولیات کسی صوبے میں 50% بھی نہیں۔ وزیر اعلیٰ نے تاجر برادری کے مسائل کے حل کے لیے کئی میٹنگز کی۔ سیاسی جماعتوں کا کام ہی لوگوں کے مسائل حل کرنا ہوتا ہے۔ شہر قائد میں ایک بار پھر زلزلے کے ہلکے جھٹکے، شہریوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ زلزلے کا مرکز ملیر کے جنوب مشرقی علاقے میں 15 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا، جبکہ زلزلے کی گہرائی 40 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی۔ شہریوں کو محتاط رہنے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں رینجرز اور پولیس کا مشترکہ آپریشن، 4 اسٹریٹ کرمنلز گرفتار کر لیے۔ ترجمان رینجرز کے مطابق کارروائیاں پختون آباد، منگو پیر، کالا بوٹ، کرسٹل کالونی اور مچھر کالونی میں کی گئیں۔ ملزمان ڈکیتی اور اسٹریٹ کرائم کی متعدد وارداتوں میں ملوث ہیں۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے اسلحہ، موبائل فون اور نقدی برآمد۔ گرفتار افراد کو مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ ANF کا ملک کے مختلف شہروں میں منشیات اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن۔ 6 کارروائیوں کے دوران ایک خاتون سمیت 4 ملزمان گرفتار۔ 4 کروڑ 10 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی 232 کلو گرام منشیات برآمد۔ گرفتار ملزمان کے خلاف انسداد منشیات ایکٹ کے تحت مقدمات درج، تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ حکومت بچوں کو کھیلوں کی ہر ممکن سہولیات فراہم کرے گی۔ سرکاری اسکولوں کے طلباء کو پاکستان اسپورٹس کمپلیکس میں سہولیات مفت مہیا کی جائیں گی۔ مشیر بین الصوبائی رابطہ رانا ثناء اللہ کا وفاقی دارالحکومت میں تقریب سے خطاب۔ کہا کھیلوں کے فروغ کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ پاکستان اسپورٹس کمپلیکس میں کھیلوں کی بہترین سہولیات میسر ہیں۔ صحت مند طرز زندگی کے لیے سائیکل کے استعمال کو ترجیح دی جانی چاہیے۔ سائیکل کے عالمی دن پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پیغام۔ کہا شہروں میں سائیکلنگ کے کلچر کی اہمیت کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے۔ سائیکل انسانی صحت اور ماحولیات کے تحفظ کے لیے بہترین سواری ہے۔ یورپ میں آج بھی سائیکل کو بطور سواری استعمال کیا جاتا ہے، تو یہاں کیوں نہیں؟ سائیکل کو اپنا کر صحت اور قدرتی ماحول کو بچایا جا سکتا ہے۔ دنیا بھر سے 13 لاکھ سے زائد مسلمان فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے مقدس شہر مکہ مکرمہ پہنچ گئے۔ سعودی حکومت کی جانب سے زائرین کی خدمت اور گرمی سے بچاؤ کے لیے غیر معمولی انتظامات۔ زائرین کی نقل و حرکت کو مؤثر طریقے سے مانیٹر کرنے کے لیے ڈرونز اور جدید ٹیکنالوجی کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ سعودی وزیر حج توفیق الرابعہ کے مطابق اس سال 400 کولنگ یونٹس، 50,000 اسکوائر میٹر شیڈڈ ایریاز اور طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے ہزاروں میڈیکل اسٹاف تعینات کیا گیا ہے۔ مراکش میں عید الاضحیٰ کی آمد کے ساتھ بادشاہ نے عوام سے مویشی قربان نہ کرنے کی دوبارہ اپیل کر دی۔ سرکاری میڈیا کے ذریعے خصوصی پیغام میں کہا ملک میں جاری معاشی اور موسمیاتی بحران کی وجہ سے مویشیوں کی تعداد میں کمی واقع ہوئی ہے۔ قربانی کا عمل سنت موقدہ ہے۔ مسائل کے باعث دین عوام کو رعایت دیتا ہے۔
شاہ محمد ششم نے عوام کی جانب سے 2 بھیڑیں قربان کرنے کا بھی اعلان کیا۔ غزہ پر اسرائیلی فورسز کی بربریت تھم نہ سکی، ٹینکوں اور بندوقوں سے بارود کی بارش، اسرائیلی حملوں میں مزید 45 فلسطینی شہید، 503 زخمی ہو گئے۔ غزہ کی شیخ رضوان مارکیٹ میں رہائشی عمارت مکمل تباہ کر دی گئی۔ شمالی غزہ میں فلسطینیوں کے لیے قائم واحد کڈنی ڈائلسس سینٹر بھی کرینوں اور بلڈوزروں سے مکمل تباہ کر دیا۔ پی سی بی نے وائٹ بال کے ٹاپ پرفارمرز کو طلب کر دیا۔ وائٹ بال کے پرفارمرز 3، 4 اور 5 جون کو لاہور میں طلب۔ تمام کھلاڑی 3 مختلف گروپ میں مختلف کیمپ میں شرکت کریں گے۔ گروپ میں کھلاڑیوں کی فٹنس اور پرفارمنس کا جائزہ لیا جائے گا۔ پی سی بی کھلاڑیوں کو آئندہ کے لاہے عمل سے بھی آگاہ کرے گا۔ سینئر کھلاڑی تینوں گروپس کے مختلف ٹریننگ سیشن میں شرکت کریں گے۔ نیوزی لینڈ کرکٹ نے سینٹرل کانٹریکٹس کے کھلاڑیوں کا اعلان کر دیا۔ پاکستانی نژاد محمد عباس کو پہلی بار سینٹرل کانٹریکٹ مل گیا۔ محمد عباس نے رواں برس پاکستان کے خلاف سیریز میں ڈیبیو کیا تھا۔ زیک فالکس اور علی اشوک کو بھی پہلی مرتبہ سینٹرل کانٹریکٹ دیا گیا۔ کین ولیمسن، ڈیوڈ کانوے، فن ایلن، ٹم سیفرٹ اور لاکی فرگوسن کو کانٹریکٹس دینے کے حوالے سے بات چیت جاری۔ نیوزی لینڈ کرکٹ بورڈ نے 20 سے کرکٹرز کو سینٹرل کانٹریکٹس دیے۔ اور کولمبیا میں ٹماٹروں کی جنگ چھڑ گئی۔ فیسٹیول میں ہزاروں افراد کی شرکت۔ سوٹا مارچن کی گلیوں میں شرکاء نے ایک دوسرے پر 45 ٹن سے زائد ٹماٹر پھینکے، جس کا مقصد صرف تفریح نہیں بلکہ مقامی معیشت میں ٹماٹر کی اہمیت کو خراج تحسین پیش کرنا تھا۔ یہ ایونٹ نہ صرف کولمبیا بلکہ بین الاقوامی سیاحوں کے لیے بھی ایک منفرد اور دلچسپ موقع فراہم کرتا ہے۔